ہائے سجاد ہائے ہائے سجاد ہائے سجاد ہائے ہائے سجاد ہائے بیلنس. اب آئیے ہمارا جو کیس ہے خاص طور پر نماز اور عزاداری, کس چیز کو ہم نے کس کے ساتھ ٹکرایا, کس چیز کو ہم نے کس کے ساتھ ٹکرایا؟ وہ حسین ابن علی کہ جن کی عزاداری کو سب سے زیادہ کس نے پروموٹ کیا ہے؟ چوتھے امام نے. آپ غور فرمائیے برادران عزیز, کتنا بیلنس ہے سید سجاد کی زندگی کے اندر. نام کی جگہ پر ہم کہتے ہیں سجاد, ہم نام کی جگہ پر کہتے ہیں زین العابدین, نام کی جگہ پر ہم کہتے ہیں سید الساجدین. ان سے بڑا سجدہ کرنے والا کوئی نہیں ہے, ان سے بڑا نماز پڑھنے والا کوئی نہیں ہے, ان سے بڑا عزادار کوئی ہے؟ ان سے بڑا عزادار کوئی ہے؟ آپ اور ہم کیا عزاداری کریں گے جو سید سجاد نے عزاداری کی؟ آپ اور ہم کیا نمازیں پڑھیں گے جو سید سجاد نے نماز پڑھی ہے؟ اور کیسے کیسے موقعوں پر نماز پڑھ کے دکھائی ہے, اور کیسے ان دونوں چیزوں کو ریکنسائل کیا ہے, کس طریقے سے؟ کیا اس کے بعد آپ انصاف سے مجھے بتائیے, میں اپنے نوجوان دوستوں سے کہتا ہوں, کسی اور کے پاس یہ ایشوز ہوں تو ہوں, مگر آل محمد کے ماننے والوں کے پاس یہ ایشوز, یہ کبھی بھی نہیں ہونے چاہیے تھے. ایک بیلنس کے ساتھ چلیے. جس امام کی شہادت کی مجلس میں اس وقت ہم بیٹھے ہیں, یاد رکھیے گا, اس سے بڑا نمازی کوئی نہیں تھا, اس سے بڑا عزادار کوئی نہیں تھا. اس نے کس طریقے سے ریکنسائل کیا ہے؟ اس نے اس انداز سے ریکنسائل کیا ہے, اور بالکل نیچرلی, کوئی بناوٹ نہیں ہے, کوئی تصنع نہیں ہے, کوئی کاسمیٹک نہیں ہے. ہمیں اس کے لیے زحمت ہوگی, مگر سید سجاد جو کچھ کر رہے تھے بالکل انسٹنکٹو تھا, بالکل نیچرل تھا, بالکل طبیعی تھا, بالکل فطری تھا. سید سجاد نے عملی طور پر کر کے دکھایا کہ اندازہ کرو کہ اگر میرے سامنے کبھی وضو کے لیے پانی بھی آ جاتا ہے تو میں کس کو یاد کرتا ہوں. پانی وضو کے لیے ہے, مگر پانی کو دیکھ کر میں یاد کرتا ہوں اپنے بابا کی پیاس کو. آپ اندازہ کریں, یہ مجلسیں ان کی شہادت کی ہیں, ان کے مصائب کی ہیں, کہ جو زندگی بھر سب کے مصائب کو یاد کر کے آنسو بہاتا رہا. 35 برس کم نہیں ہوتے برادران عزیز, یاد رکھیے گا. پھر اس کے بعد سید سجاد اسی طرح سے گریہ کرتے رہے, آنسو بہاتے رہے. پانی آیا وضو کے لیے, آنسو آنکھوں میں ہیں. قتل ابو عبداللہ الحسین اتشانن, میرے بابا حسین پیاسے قتل کر دیے گئے. کھانا لایا گیا افطار کے موقع پر, روزہ ہے, روزہ کمپلیٹ ہوا ہے, اور کسی نے کہا کہ مولا یہ کھانا دیکھ کر آپ کی آنکھوں میں آنسو کیوں آ گیا؟ کہا کہ یہ تو چند گھنٹوں کی بھوک تھی کہ جس کے بعد کھانا آ گیا. قتل ابو عبداللہ الحسین جائعاً, میرے بابا حسین بھوکے قتل کر دیے گئے. اندازہ کریں آپ, نماز کے موقع پر حسین کو یاد کیا جا رہا ہے, نماز کو چھوڑا نہیں جا رہا, نماز کے موقع پر حسین کو یاد کیا جا رہا ہے. اندازہ کریں, روزے کو چھوڑا نہیں جا رہا, افطار کے موقع پر حسین مظلوم کی بھوک کو یاد کیا جا رہا ہے. سلام اس پر کے جو قیدی بھی ہے, سلیم ہے.